يا حسين ابن علي يا سيدي عالي مقام، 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 ابن زهراء انام، ابن زهراء بطول و صفت سردار انام، مرتبہ جتنا سخت ہے حضرت امام، کامیاب انتہا میں سخت ہے حضرت امام، سلطنت ملتی تو ہوتی اس کو عزت آپ سے، سلطنت ملتی تو ہوتی اس کو عزت آپ سے، آپ کا ہرگز نہیں ہے سلطنت سے احترام، آپ کا ہرگز نہیں ہے سلطنت سے احترام، ہے نبوت کی خلافت آج بھی تیرے لیے، ہے نبوت کی خلافت آج بھی تیرے لیے، اس شاہد ہے سلاسل کس کو ہے اس میں کلام، اس پہ شاہد ہے سلاسل کس کو ہے اس میں کلام، جان کی اقدس سے رہا اسلام کا باقی نظام، ذات اقدس سے رہا اسلام کا باقی نظام، دی شہادت میں حیات شہادت
پر سب کی باسد ہے تیرا، نام نامی ہے زباں پر سب کی باسد ہے تیرا، آپ ہیں بے شک امام، آپ ہیں قرآن ناطق، آپ ہیں بے شک امام۔ ہائے اے کوفہ تیری مکاریا زرداریا، جھوٹا تیرا ہے تیرا، جھوٹی تھی تیری عقیدت، جھوٹا تیرا ہے تیرا۔ چار دن کی واسطے اور چار پیسوں کے لیے، چار دن کے واسطے اور چار پیسوں کے لیے، تا ابد تم نے بنایا نارِ دوزخ میں مقام، تا ابد تم نے بنایا نارِ دوزخ میں مقام۔ آپ کا دامن گرفتا آپ کی ہمراہ ہو، آپ کا دامن گرفتا آپ کی ہمراہ ہو، حسرت خستہ درو ہے آپ کا ادنا غلام، حسرت خستہ درو ہے آپ کا ادنا غلام۔ ابن زہرا بطولو صفت سردار انام،